أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. شرک کا چور دروازہ انبیاء اور اولیاء کی محبت میں غلو کرنا کہ ہمارے اوپر الزام لگاتے ہو صرف اس لیے کہ ہماری زبان سے کبھی یا علی مدد کا نعرہ نہیں نکلا، کبھی یا رسول اللہ مدد کی پکار نہیں نکلتی، ہم کبھی کسی بابا کو غریب نواز و بندہ نواز و بندہ پرور و داتا نہیں سمجھتے، کہ اہل شرک کے پاس ایک بہت بڑا داغدار دھبا ہے اہل توحید کی مجالس سے دور رکھنے کے لیے، جو اہل توحید دعات کے خلاف جھوٹ پر استعمال کرتے ہیں، یہ گستاخ رسول ہے۔ اگر ہمارا اور آپ کا کسی بات پہ جھگڑا ہوتا ہے، اس کا فیصلہ ہوگا کلام الہی سے اور حدیث محمد الرسول اللہ سے صلی اللہ علیہ وسلم۔ قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون۔ اے میرے حبیب، آپ ان سے کہیے کہ میں نہیں کہتا کہ میرے پاس اللہ کے خزانے ہیں، نہ ہی میں غیب کی باتیں جانتا ہوں، اور نہ تم سے کہتا ہوں کہ میں فرشتہ ہوں، بلکہ میں پیروی کرتا ہوں اس کی جو میری طرف وحی کی جاتی ہے۔ آپ ان سے پوچھئے، کیا نابینا اور بینا برابر ہو سکتے ہیں؟ پھر تم لوگ کیوں نہیں سوچتے؟ ان الحمد للہ نحمده ونصلی علی رسوله الكریم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك، شرك کا چور دروازہ انبیاء اور اولیاء کی محبت میں غلو کرنا۔ سابقہ امتیں بھی ہلاک ہوئی اسی مرض میں، اور یہ امت بھی ہلاکت کے دروازے پر پہنچی۔ شیطان نے ان پہ جو وار کیا، اس کا وار صالحین، اللہ کے پیارے بندے، اللہ کے نیک بندے، ان کی شان میں ایسا اضافہ کروایا کہ ان کو عبدیت کے مقام سے اٹھایا، الہ کے مقام پہ بٹھا دیا۔ ان کے بارے میں یہ تصور رکھا، یہ مشکل کشا بھی ہیں، یہ حاجت روا بھی ہیں، یہ موت و حیات کے مالک بھی ہیں، یہ جس کو چاہے مار دیں، جس کو چاہے زندہ کر دیں، یہ مردے کی قبر کی طرف نگاہ دوڑائیں تو قوال گاتا ہوا قبر سے نکل کے کھڑا ہو جائے۔ اللہ مالک کی جو صفات اللہ کی کتاب میں اور پیارے حبیب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں ذکر ہوئی، اہل شرک جن سے محبت کرتے ہیں وہ صفات ان کو دے کر یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے اب محبت کا حق ادا کیا ہے، اور حقیقت کیا ہے کہ وہ وادی شرک میں جا گرتے ہیں صالحین، انبیاء اور اولیاء کی محبت میں اضافہ کر کے۔
شیطان نے ان کو شرک کا ایسا رسیا بنا دیا ہوتا ہے، وہ پنجابی میں کہتے ہیں روٹی ہضم نہیں ہوندی جب تک شرک نہ کر لیں، دل کو سکون نہیں ملتا جب تک شرک نہ کر لیں۔ اولیاء کی محبت ایسے ان پہ چڑھ چکی ہوتی ہے، انہیں توحید شرک نظر آتا ہے اور شرک توحید نظر آتی ہے۔ ایک صاحب کی تقریر ہم سن رہے، وہ کہنے لگے کہ لوگ پکارتے ہیں یا اللہ یا اللہ یا اللہ، اور اس کو کہتے ہیں یہ توحید ہے، اور اگر کوئی یا علی کہہ دے تو اس کے بارے میں وہ تصور کرتے ہیں کہ یہ شرک ہے، حالانکہ یا علی کہے بغیر یا اللہ کہنا شرک ہے اور یا علی کہنا عین توحید ہے۔ شرک نے ان کی مت ایسے مار دی ہے کہ یا علی کہے بغیر یا اللہ کہنا شرک کیسے ہے؟ بھائی شرک کی تو تعریف ہی یہ ہے کہ آپ کسی کو پارٹنر بنائیں، کسی کو ساجی اور ساتھی بنائیں، پکار میں اللہ کا شریک بنائیں۔ یا اللہ خالص اللہ کے لیے پکار ہے، توحید ہے۔ جب آپ نے یا علی کہہ کے یا اللہ کی پکار میں سیدنا علی رضی اللہ عنہ ورضا کو پارٹنر بنایا تب شرک ہوا، تنہا یا اللہ کہنا کیسے شرک ہو گیا؟ لیکن یہاں عقل فوت ہو جاتی ہے جب شرک کے سیاہ اندھیرے پردے انسان کی عقل پہ گر جاتے ہیں، اور جو انسان اللہ مالک کی توحید کی طرف بلاتے ہیں، اب اہل شرک کے دعات کے پاس کوئی گر نہیں، کوئی راستہ نہیں کہ وہ عوام الناس کو اس کی گفتگو سننے سے روک سکیں، اور عوام الناس باز بھی نہیں آتے، جس کو قرآن و حدیث کی بات ملتی ہے، پیغام ملتا ہے، وہ اللہ کی رحمت سے کھینچا چلا آتا ہے۔ یہی تو حال اہل شرک مکہ کے باسیوں کا تھا کہ وہ روکنے کے لیے کہا کرتے تھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں نہ جانا، کیوں؟ جو گیا نہ آیا، جس نے سن لیا وہ گیا۔ آج کے دور کے اہل شرک کے پاس ایک بہت بڑا داغدار دھبا ہے اہل توحید کی مجالس سے دور رکھنے کے لیے، جو اہل توحید دعات کے خلاف جھوٹ پر استعمال کرتے ہیں، یہ گستاخ رسول ہیں۔ اب ادنا سے ادنا مسلمان، گیا سے گیا گزرا مسلمان سب کچھ برداشت کر سکتا ہے، اپنے حبیب محمد کریم فدا ہو ابی و امی صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی برداشت نہیں کر سکتا۔ اور جب اس کو یہ بتا دیا جائے یہ بندہ گستاخ رسول ہے، اب اس کی گفتگو سننے کے لیے تیار نہیں ہوتا۔ اور یہ اہل شرک کا ایک بہت بڑا وار ہے، جو اہل توحید دعات کے بارے میں وہ جھوٹا استعمال کرتے ہیں۔ اور حقیقت بات یہ ہے، جو توحید کی طرف دعوت دیتا ہے، جو اس پیغام کی طرف بلاتا ہے، جس پیغام کو پھیلانے کے لیے پیارے حبیب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک طیب طاہر پاکیزہ جسم سے پاکیزہ خون زمین پہ گرا، اس لا الہ الا اللہ کی دعوت کی بنا پہ، اور جو انسان اس کی طرف بلاتا ہے، کیا وہ کبھی گستاخ رسول بھی ہو سکتا ہے؟ اہل الحدیث کا موقف یاد رکھیے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ادنا سے ادنا گستاخی کا تصور اگر کوئی انسان کرتا ہے کہ میں پیارے نبی کی گستاخی کروں، اہل بیت کی گستاخی کروں، پیارے حبیب کی ازواج کی گستاخی کروں، آپ کی آل اولاد کی توہین اور گستاخی کروں، اس تصور کے ساتھ ہی وہ دائرہ ایمان سے نکل کے دائرہ کفر میں داخل ہو جاتا۔ ہم گستاخ رسول کو کافر جانتے ہیں، مرتد جانتے ہیں، اس کا اسلام سے کوئی رشتہ نہیں، لیکن ظالموں، لا الہ الا اللہ کی آواز بلند کرنے کی وجہ سے تم اہل توحید کے خلاف جھوٹ کا الزام لگاتے ہو کہ یہ رسول کا گستاخ ہے۔ جو رب کی توحید کی طرف بلاتا ہے وہ تو سنت مصطفیٰ پہ چل رہا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، وہ گستاخی رسول کا تصور بھی نہیں کر سکتا۔ اہل توحید دعات کو بدنام کرنے کے لیے ہمیشہ کوششیں ہوتی رہتی ہیں،
اور ان میں ایک نئی کوشش، چند دن پہلے ایک انڈیا کے بریلوی مولوی صاحب کی تقریر سننے کا موقع ملا، جو آج کل فیس بک پہ اور یوٹیوب پہ بڑے شور و زور سے گھوم رہی ہے. اس کو نام ہی اتنا مزیدار دیا گیا ہے کہ ہر بندہ ہی سنتا ہے کہ سنو، وہابی مولوی توصیف الرحمان گستاخی رسالت کرتے ہوئے، یہ گستاخ رسول ہے، انا للہ و انا الیہ راجعون. آئیے اس حضرت کی گفتگو آپ کو سناتا ہوں. وہ کہتا ہے کہ ہمارا یہ عقیدہ ہے، ہم گفتگو کر رہے تھے اس بات پہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی جنت کے مالک ہیں، اور اہل حدیث اس کے برخلاف عقیدہ رکھتے ہیں. ہم کہتے ہیں حضرت، ہمارے اور تمہارے درمیان اس دنیا میں فیصلے کے لیے میرے اللہ کا کلام ہے. اگر ہمارا اور آپ کا کسی بات پہ جھگڑا ہوتا ہے، اس کا فیصلہ ہوگا کلام الہی سے اور حدیث محمد الرسول اللہ سے صلی اللہ علیہ وسلم. اور جب رب کی عدالت میں پہنچیں گے، وہاں ہمارے جھگڑوں کا فیصلہ میرا مولا خود کرے گا. کہ ہمارے اوپر الزام لگاتے ہو صرف اس لیے کہ ہماری زبان سے کبھی یا علی مدد کا نعرہ نہیں نکلا، کبھی یا رسول اللہ مدد کی پکار نہیں نکلتی، ہم کبھی کسی بابا کو غریب نواز و بندہ نواز و بندہ پرور و داتا نہیں سمجھتے. تمہیں یہی تکلیف ہے تو سیدھی طرح جس بات کا دکھ ہے وہ کہو، عوام الناس کو بھڑکا کر، اشتعال دے کر، اپنے مذموم مقاصد کو پورا کرنے کے لیے وہ الزام لگاتے ہو جس الزام کا ادنا سا تصور بھی کوئی کلمہ پڑھنے والا نہیں کر سکتا. اور آپ کا یہ عقیدہ کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جنت کے مالک ہیں، آئیے اللہ کے کلام پہ پیش کر کے پوچھتے ہیں، آپ حق پر ہو یا گمراہی اور ضلالت پر ہو؟ مالک کا فرمان سورۃ الانعام آیت نمبر 50، غور سے سنیے، اس حضرت صاحب کو بھی سنائیے. قل لا اقول لکم عندی خزائن اللہ. اے نبی آپ کہہ دیجئے، میں یہ نہیں کہتا کہ میرے پاس اللہ کے خزانے ہیں، میں اللہ کے خزانوں کا مالک ہوں، میں یہ دعویٰ نہیں کرتا. جنت اللہ کی رحمت کا خزانہ ہے، محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم جنت کی طرف بلانے والے ہیں، جنت کا مالک اللہ ہے، جس کو چاہے عطا کر دے، جس کو چاہے اس سے محروم رکھے. اگر محمد کریم فدا ہو ابی و امی صلی اللہ علیہ وسلم جنت کے مالک ہوتے تو پیارے حبیب ابو طالب کی وفات پہ غمگین کیوں ہوئے؟ اس سال کو عام الحزن کیوں قرار دیا گیا؟ نبی تو جنت کے مالک تھے نا، کیوں کہا کہ ابو طالب کے سرحانے پر بیٹھ کے یا عمی قل لا الہ الا اللہ، چچا ایک بار ہی کلمہ پڑھ دے. ابو طالب کلمہ پڑھے یا نہ پڑھے، محمد کریم مالک ہے جنت کے، جس کو چاہے جنت دے، جس کو چاہے محروم کرے. یہ کیوں کہا چچا ایک بار میرے کان میں کہہ دو لا الہ الا اللہ، میں اللہ کے سامنے تمہارے اس لا الہ الا اللہ کے اقرار کو پیش کر کے تمہیں بخشوانے کی کوشش کروں گا، اللہ کے سامنے اس کلمہ کو دلیل بناؤں گا. پیارے حبیب اگر مالک ہوتے، مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جنت کے مالک ہوتے، کیوں کہا اپنی لگتے جگر فاطمہ کو میرے گھر سے جو جی چاہتا ہے لے لے، عمل کرنا رب نے پکڑ لیا تو محمد چھڑا نہ سکیں گے صلی اللہ علیہ وسلم. یہ قرآن حکیم کی آیت فیصلہ کر رہی ہے، رب کی رحمتوں کے خزانوں کا مالک اللہ ہے، جس کو چاہے عطا کرے، جس کو چاہے محروم کرے. صحیح مسلم حدیث نمبر 2919، جس کو سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ورضا روایت کرتے ہیں، آئیے اس کو سنتے ہیں. وہ فرماتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لن ینجی احد منکم عملہ، تم میں سے کسی کا عمل اس کو قیامت کے دن نجات نہیں دلوا سکتا. ارشاد محمد کریم ہے، پیارے حبیب کی حدیث ہے، سیدنا ابو ہریرہ محدث امت بیان کر رہے ہیں، مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے کسی کے عمل قیامت کے دن اس کو نجات نہیں دلوا سکتے. سائل سوال کرتا ہے قال رجل ولا ایاک یا رسول اللہ،
صلی اللہ علیہ وسلم، ایک شخص نے کہا ہے اللہ کے نبی کیا آپ کے عمل بھی، کیا آپ کے اعمال بھی، اگر مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جنت کے مالک ہوتے تو آپ فرماتے میں تو جنت کا مالک ہوں، جس کو چاہے دے دوں، جس سے چاہے روک لوں، کہا آپ کے عمل بھی. آئیے پیارے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سنے. قال ولا ایایا الا ان یتغمدنی اللہ منہ برحمہ ولیکن سددو، ہاں میرے عمل بھی، میرے عمل بھی، میں اپنے عملوں کے بل بوتے پر کامیاب نہیں ہو سکتا یہاں تک کہ اللہ کی رحمت مجھے ڈھانپ لے. جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کو اس کے خالق و مالک کا تعارف یوں کروا رہے ہیں کہ کسی کی عمل قیامت کے دن اس کے لیے نجات کا ذریعہ نہیں بن سکتے. صحابی پوچھتے ہیں آپ کی عمل، کہا ہاں میرے عمل، جب تک اللہ کی رحمت نہ ہو جائے، اللہ مجھے اپنی رحمت کی چادر میں ڈھانپ نہ لے. استقامت اختیار کرو، نیک عمل کرتے رہو، لیکن رب سے اس کی رحمت کا سوال کرتے رہو. آج امت کو یہ درس دیا جائے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کی جنت کا مالک قرار دے دیا جائے، اور تم سمجھو کہ تمہارے اس بدعقیدہ جملوں پر اہل توحید دعات خاموش رہیں گے. تم یہ سمجھو کہ اہل توحید دعات پر گستاخ رسول کے جھوٹے آوازیں لگا کر ہم ان سے امت کو اور قوم کو روکتے رہیں گے. رب محمد کی قسم، یہ تمہارا جھوٹا خواب ہے جو کبھی پورا نہیں ہو سکتا. تم ہمارے اوپر جو چاہے زبان دراز کر لو، جب تک اس جسم میں خون کا آخری قطرہ دوڑے گا رب کی توحید کا وعدہ بلند ہوتا رہے گا. نہ یہ گولیوں سے رک سکتا، نہ یہ بموں سے رک سکتا، نہ جیل کی سلاخوں سے رک سکتا. یہ زبان اللہ نے دی ہے، اس کا حق ہے یہ اپنے رب کی رحمت کے، اپنے رب کی توحید کے آوازے کو بلند کرتی رہے اور کرتی رہے گی انشاءاللہ. اس گردن کو اس جسم سے کاٹ کر جدا کرنا ممکن ہے، اس زبان سے غیر اللہ کی پکار بلند کروانا ممکن میرے رب کی رحمت سے. آئیے مزید آگے چلتے ہیں. قرآن حکیم کی یہ آیت اور صحیح مسلم میں سیدنا ابو ہریرہ سے یہ روایت امت کو سمجھا رہی ہے مالک اللہ ہے، باقی سب اس اللہ کے محتاج ہے، سوالی ہے، اللہ کے در سے مانگنے والے ہیں، مالک نہیں ہے، مالک اللہ ہے. وگرنہ پیارے حبیب محمد کریم فدا ہو ابی و امی، میرے ماں باپ قربان ہو جائیں میرے مصطفیٰ پر صلی اللہ ہو علیہ وسلم. کیوں فرمایا تھا عائشہ؟ تین موقع ایسے آئیں گے کوئی کسی کو یاد نہیں رکھے گا. کہا کوئی کسی کو یاد نہیں رکھے گا، جیسے زبان حال سے کہہ رہی ہوں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں تو وہ ہوں جس کے بارے میں کسی نے آپ سے پوچھا تھا سب سے زیادہ پیار کس سے کرتے ہو، آپ نے کہا تھا عائشہ سے کرتا ہوں. وہ عائشہ سوال کر رہی ہے رضی اللہ تعالی عنہا، ہماری ماں، اہل ایمان کی ماں. بولو کس کی ماں؟ مومنوں کی ماں، مشرکوں کی، کافروں کی نہیں، اہل ایمان کی ماں. اور جو عائشہ کو اپنی ماں نہیں مانتا وہ مومن ہو سکتا، وہ اندر باہر سے کالا ہو سکتا ہے، مومن نہیں ہو سکتا. مومنوں کی ماں پوچھتی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ مجھے بھی یاد نہیں رکھیں گے؟ کہا تین موقع ایسے آئیں گے عائشہ کوئی کسی کو یاد نہیں رکھے گا. نبی جنت کے مالک ہوتے تو کہتے فکر کی بات کیا ہے، میں مالک ہوں، جس کو چاہے دے دوں، جس سے چاہے چھین لوں. پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم مصطفیٰ علیہ الصلاۃ والسلام، آئیے آپ کا دوسرا فرمان آپ کو سناؤں. صحیح مسلم حدیث نمبر 1094 سیدنا ربیعہ الاسلمی رضی اللہ عنہ ورضا، وہ فرماتے ہیں کنت ابیت مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رات گزارتا. فاتیہ بوضوئہ وحاجتہ
آپ کے وضو کا پانی، آپ کی حاجت کی ضرورت کی چیزیں لے کر میں رات کو آپ کی خدمت میں متعین رہتا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابی کے اس عمل کو دیکھ کر بہت خوش ہوئے۔ اور یہاں پہ یاد رکھیں، میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ عظیم ہستی ہیں جو اپنی زبان کو ہلاتے ہیں شریعت کے مسئلے پر جب اللہ چاہتا ہے۔ رب کی مرضی کے بغیر مصطفیٰ بولتے، اسی لیے تو ہم کہتے ہیں عزت سب کی کرو، غلامی صرف محمد کی کرو صلی اللہ علیہ وسلم۔ عزت سب کی کرو، فائنل اتھارٹی، لاسٹ، آخری بات، آخری مہر اگر کسی کو کہہ سکتے ہیں تو وہ حدیث رسول اللہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ قرآن بیان فرماتا ہے وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، ہر بندہ اپنی مرضی سے بولتا ہے، مصطفیٰ وحی کے ذریعے بولتے ہیں، وحی سے پہلے نہیں بولتے، شریعت کی بات وحی سے بولی جاتی ہے۔ پیارے نبی اپنے صحابی کو دیکھ کر خوش ہوئے، اس کی خدمت کو دیکھ کر خوش ہوئے، اور پھر کہا سل، مانگ کیا مانگتا ہے، سوال کر کیا تیری ڈیمانڈ ہے، اتنے عرصے سے خدمت کر رہا ہے، بات مانگ، زبان کھول، سوال کر۔ اور یہ پیارے نبی اللہ کی اجازت سے کہہ رہے، اب اس کا سوال سنیے، فقلت اسألک، میں سوال کرتا ہوں پیارے نبی آپ سے، آپ نے کہا مانگ، میں مانگتا ہوں، اور مانگتا کیا ہوں، جنت میں آپ کا پڑوس چاہیے، جنت میں آپ کا ساتھ چاہیے، جیسے زبان حال سے کہہ رہے ہوں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں جب بے چین ہو جاتا ہوں آپ کے پیارے مکھڑے کا دیدار کر کے اپنی آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچا لیتا ہوں، جنت میں ہم چلے بھی گئے آپ تو نبیوں کے ساتھ ہوں گے، آپ تو بڑے اعلیٰ مقام پہ اور ہم نیچے درجے کی جنت پہ، وہاں اگر دل میں تڑپ آئی آپ کے دیدار کرنے کی تو کیسے کریں گے، جنت میں آپ کا پڑوس چاہیے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے ہیں قالا، کوئی اور بات ہے، کوئی اور خواہش ہے، مانگ لے وہ بھی، کہا نہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جیسے کہہ رہے ہوں یہ مانگنے کے بعد اب ہاتھ مانگنے کے لیے اٹھتے ہی نہیں ہیں، یہ مانگ کر کچھ رہ گیا پیچھے، جنت بھی مانگ لی اور جنت بھی سب سے اعلیٰ مانگ لی، نبی کا پڑوس، نبی سب سے اعلیٰ جنت میں ہوں گے نا، تو آپ کے پڑوسی بھی اعلیٰ جنت میں، کہا کچھ رہا ہی نہیں مانگنے کے لیے، بس وہی تھا جو میں نے مانگ لیا۔ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قال فاعنی علی نفسک بکثرت السجود، اگر تو یہ مقام چاہتا ہے پھر میری بھی تجھ سے ایک درخواست ہے، کثرت سے نفلی عبادت کر، سجدے کر، سجدے کر کے میری مدد کر۔ معنی کیا، تو کثرت سے عبادت کرے گا، نفلی نمازیں پڑھے گا، سجدے کرے گا، اللہ تیرے درجے کو بلند کرے گا، میری شفاعت ہوگی، تو جنت میں محمد کا پڑوسی بن جائے گا صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور اگر ماجرا یہ ہوتا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنت کے مالک ہوتے تو یہ کہنے کی ضرورت تھی کہ کثرت سے سجدے کر، یہ کہنے کی ضرورت تھی؟ آپ کہتے ہیں ٹھیک ہے وہ جنت میں نے تجھے دے دی، جنت میں فلا مقام تیرا ہو گیا، آپ کہتے ہیں کثرت سے سجود کر، نمازیں پڑھ، نفل پڑھ۔ یہ پیارے حبیب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابی کو تعلیم دے رہے ہیں۔ آئیے مسند احمد حدیث نمبر 16578، سیدنا ربیعہ ایک اور روایت میں الفاظ کیا ہیں وہ بھی سنیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اپنے صحابی کے اس عمل کو، خدمت کو دیکھا تو کہا سلنی اعطیک، مانگ مجھ سے میں تجھے عطا کروں گا، تجھے دوں گا، سوال کر کیا کرتا ہے؟ جواب میں کہتے ہیں سیدنا ربیعہ مجھے مہلت دیجئے، مجھے مہلت دیجئے، میں سوچ کے بتاتا ہوں۔ پھر کہتے ہیں میں نے سوچا دنیا مانگوں، دنیا تو عارضی ہے، ختم ہو جائے گی، کیا مانگوں؟ کہا پھر میرے دل میں آیا کہ آخرت کا سوال کر، وہ ختم ہونے والی نہیں ہے، آخرت کا سوال کر، وہ ختم ہونے والی نہیں ہے۔ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوا اور میں نے کہا اللہ کے نبی جنت میں آپ کا پڑوس چاہیے۔ آپ نے کہا تجھے یہ کس نے سکھایا، یہ جواب تجھے کس نے یاد کروایا؟ کہا اللہ کے نبی کسی نے نہیں سکھایا، میں نے خود اپنے بارے میں سوچا کہ میں جاتا ہوں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، دنیا کا سوال کرتا ہوں، پھر میرے جی نے بتایا کہ دنیا تو مٹ جائے گی، ختم ہو جائے گی، جو کچھ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے دے دنیا کا، دنیا میں رہ جائے گا، کیوں نہ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کروں آخرت کا۔ اور حدیث کے الفاظ سنیے،
ما حاجتك, جب یہ دوبارہ داخل ہوئے تو نبی نے پوچھا تیری حاجت کیا ہے. فقلت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اشفع لی الی ربک, میری حاجت یہ ہے رب کے ہاں میری سفارش کر دو, اللہ مجھے جنت میں آپ کا پڑوسی بنا دے, وہ جنت میں مجھے مقام عطا فرما دے, جہنم کی آگ سے میری گردن کو آزاد کر دے. آپ اللہ سے میرے لیے مانگیے, سوال کیجئے, میری سفارش کیجئے, میں جہنم کی آگ سے بچ جاؤں, اللہ کی جنت میں داخل ہو جاؤں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا من امرک بہذا, یہ دعا, یہ سوال, یہ ڈیمانڈ کرنے کا تجھے کس نے کہا؟ کہا نہیں, اللہ کی قسم مجھے کسی نے نہیں کہا, میرے اپنے جی نے کہا, میں نے خود سوچ کر یہ فیصلہ کیا. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں فاعنی علی نفسی کا بکثرت السجود, پھر کثرت سے سجدے کر کے اپنی جان پہ میری مدد کر. نبی مالک ہوتے تو سجدوں کا حکم نہ دیتے, جنت الاٹ کر کے عطا کر دیتے. آئیے صحیح بخاری کی ایک روایت سنتے ہیں, حدیث نمبر 7074. اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک طویل خواب کا ذکر ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا دو فرشتے آئے رات میرے پاس, اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا خواب وحی ہوا کرتا ہے, اور وہ جنت کی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سیر کروا رہے. سیر کرواتے کرواتے وہ ایک عظیم مقام پہ, جنت کے ایک اعلیٰ مقام پہ پہنچے, اور وہ دونوں کہنے لگے قال لی ہذہ جنت عدن, یہ جنت عدن ہے, یہ وہ مقام ہے, وہذا کا منزلک, یہ آپ کا گھر ہے جنت میں, یہ جنت کا اعلیٰ مقام ہے اور یہ جنت میں آپ کا گھر ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ذرانی فادخلہ, مجھے چھوڑو, میں اپنے گھر میں داخل ہو جاؤں, میں جانے دو. ان فرشتوں نے کہا ابھی نہیں, ابھی ابھی نہیں, لیکن آپ یہاں پہ ضرور آؤ گے. مالک, سوال کرتا ہوں, مالک چپڑاسیوں سے پوچھا کرتا ہے مجھے میرے گھر میں جانے دو؟ ایک بندے کا قصر ہے, کوٹھی ہے, محل ہے, وہ باڈی گارڈ کے ساتھ, ڈرائیور کے ساتھ, خدام کے ساتھ گیٹ پر پہنچے تو وہ باڈی گارڈ سے پوچھتا ہے, خادم سے پوچھتا ہے مجھے جانے دو؟ اس کی تو کوٹھی ہے, اس کا, وہ تو مالک ہے, فوراً داخل ہوگا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دونوں فرشتوں نے کہا یہ آپ کا گھر جنت میں, کہا مجھے جانے دو, اس جنت میں داخل ہونے دو, اپنے گھر میں داخل ہونے دو. انہوں نے کہا نہیں, ابھی نہیں, ابھی آپ نے دنیا میں اپنی زندگی گزار دی ہے, لیکن اس کے بعد یہ آپ کا گھر ہے, آپ اپنے گھر میں ضرور آؤ گے. یہ قبر پرست مولوی صاحب مزید کہتے ہیں, ہماری ایک تقریر ہے قوالی کی شرعی حیثیت, وہ سن کے قبر پرستوں کو بڑی تکلیف ہوتی ہے بیچاروں کو, اور تحجیز نعمت کے طور پہ میں آپ کو سناؤں, پچھلے سال جب میں برطانیہ کے ٹور پہ گیا تو پاکستان کا ایک مشہور گانا گانے والی فیملی عارف لوہار کا نام آپ نے سنا ہوگا, عالم لوہار, عارف لوہار, عارف لوہار کا بھانجا جس کا نام زاہد لوہار ہے, وہ خود مجھے ملے, اور ماشاءاللہ ان کی داڑھی میرے جتنی لمبی داڑھی تھی. مجھے کہنے لگے شیخ ایک دن بڑا اداس بیٹھا تھا, بڑا غمگین بیٹھا تھا, مال بڑی کثرت سے آتا تھا اور گانے گانے, اسی دنیا میں زندگی گزارنی, بڑی مزے کی زندگی تھی, لیکن دل کو سکون نہیں تھا, بظاہر بہت چارم تھا اس لائف میں لیکن دل کی دنیا برباد تھی, بے سکون تھی. میرے دل میں آیا کوئی قوالی سن کے دل کو سکون پہنچاتا ہوں, کہ میں نے یوٹیوب پہ لکھا قوالی, قوالی بھی کھل گئی, اور اس قوالی کے ساتھ آپ کی تقریر قوالی کی شرعی حیثیت بھی کھل گئی. تو جی میں اللہ نے ڈال دیا کہ قوالیاں تو پہلے بھی تو نے بڑی سنی, مولوی صاحب نے سن ایک ہی آخد ہے, تو میں نے قوالی نہیں سنی, قوالی پہ آپ کی تقریر سنی. کہا اللہ کی قسم وہ ایک تقریر سننے کے بعد نہ میں بریلوی رہا نہ گانا گانے والا رہا. لندن سے اٹھ کے برمنگم میں گرین لین ہماری مسجد ہے, اس کے پڑوس میں ایک چھوٹا سا گھر لے کے رہنا شروع کر دیا. کہا دنیا کے لحاظ سے میں بہت نیچے آ گیا, لیکن دل کی دنیا اتنی آباد ہو گئی کہ اب تو اللہ کے ذکر سے دل سکون کی دنیا میں پہنچ گیا. یہ تقریر سن کے قبر پرستوں کو بڑی آگ لگتی ہے. اسی تقریر کو کا ایک کلپ لے کر یہ انڈیا کے بریلوی مولوی صاحب کہتے ہیں یہ غیر مقلد ہے جو قوالوں کا رد کرتا ہے, غیر مقلد مولوی ہے, آپ ہنسو گے, حالانکہ کوئی قوال ہمارے ہاں معیار نہیں, یہ قوال
لوگ ان کے پیچھے نہیں چلتے, ان کو فالو نہیں کرتے, یہ کوئی علماء نہیں ہے, یہ کوئی سند نہیں دیتے. توصیف صاحب آپ کا یہی لیول ہے کہ آپ قوالوں کے خلاف بات کرتے ہیں, یہ تو بیکار سے لوگ ہیں. میں عرض کرتا ہوں حضرت اگر یہ قوال بیکار سے لوگ ہیں, آپ کے ہاں ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے, کوئی ایک عرس بتا دو جہاں پہ محفل سما ان قوالوں کے بغیر ہوتی ہو, کوئی ایک عرس بتا دو جہاں محفل سما نہ ہوتی ہو, سارنگی چمٹے ڈھول کے ذریعے قوال کفر نہ بکتا ہو. اچھا ویسے اندر دی گل ہے, میں نے تقریر کی قوالوں کے خلاف, پیڑ تھانوں کیوں ہوئی؟ اگر آپ کا ان سے کوئی لینا دینا نہیں ہے تو میں نے تو آپ کا ذکر ہی نہیں کیا, آپ کا نام ہی نہیں لیا, آپ کی جماعت کو چھیڑا ہی نہیں, میں نے تو قوالوں کا کفر بیان کیا کہ یہ اس وقت کے ایسے خبیث لوگ ہیں جن کی قوالی میں وہ کفر ملتا ہے جو فرعون کی گفتگو میں ملا کرتا تھا, شاید اس سے بھی زیادہ ہو, کم نہیں ہوگا. کوئی دلیل مانگتا ہے تو یہ فقیر دلیل کے ساتھ آپ کا خادم موجود ہے. چشتی قوال کہتا ہے اور نقل کفر کفر نباشت. اللہ اس کے جملوں کو پیش کرنے سے پہلے میں تجھ سے معافی کا سوال کرتا ہوں, لیکن جہاں ان ظالموں نے اسلام کا چولا پہن کر ہندوازم کو اسلام میں داخل کرنے کی ناکام کوشش کی ہے, ان کے گندے چہرے سے چادر اتارنا مقصود نہ ہوتا, میں یہ کفر کے جملے زبان پہ نہ لاتا. وہ ظالم کہتا ہے نہ بندہ رہے گا, نہ بندہ رہے گا, نہ اللہ رہے گا, خدائی کا مالک محمد رہے گا. انا للہ و انا الیہ راجعون. قوالوں کے کفر کو جب ہم نے ننگا کیا, مولوی صاحب آپ کے پیٹ میں مروڑ اٹھے جب ان قوالوں نے رب کی توحید میں شرک کی آمیزش کی, اس وقت آپ کی زبان کو کالا ناک کیوں ڈس گیا؟ کیوں نہ آپ نے آج تک کوئی ایک تقریر کر کے ان کے کفر سے لوگوں کو آگاہ کیا؟ کہا یہ تو عام سے لوگ ہیں. ہم کہتے ہیں یہ عام سے لوگ نہیں ہیں, یہ فوائد فریدیہ ہمارے ہاتھ میں ہے. فوائد فریدیہ شہنشاہ طریقت, شہنشاہ ولایت حضور خواجہ غلام فرید صاحب کی لکھی ہوئی فوائد فریدیہ. اس فوائد فریدیہ کے صفحہ 48 پر حضرت جی نے بیان سما, آداب سما تفصیل سے بیان کیے ہیں. محفل سما ان قوالوں کے وجود سے تم آباد کرتے ہو اور تمہارے بزرگ اس کا درس دے کر گئے ہیں. اور میں عرض کرتا ہوں مولوی صاحب, اگر آپ کا یہ عقیدہ نہ ہوتا جو ان قوالوں کا ہے تو آپ کے پیٹ میں مروڑ نہ اٹھتا, آپ کو تکلیف ہوئی, یہ دلیل ہے کہ آپ کا بھی وہی عقیدہ ہے. یہ کہتا ہے کہ توصیف الرحمان نے کہا کہ صوفیاء اور قوالوں کی جنت سے لڑائی ہے. مولوی صاحب توصیف الرحمان نے اپنے پاس سے نہیں کہا کہ صوفیاء کی اور قوالوں کی جنت سے لڑائی ہے. فوائد فریدیہ صفحہ نمبر 76, اس پہ شبلی کا قول ہے. وہ کہتا ہے میں چاہتا ہوں جہنم اور جنت کو ایک لقمہ بنا کے کھا جاؤں. آدم خور بلا سنی تھی, جنت خور بلا پہلے باری سنی ہے. مردے خور بھی سنے, آدم خور بھی سنے, گوشت خور بھی سنے, یہ جنت اور جہنم خور کسی کو نہیں یقین, تو ہم سے وہ یقین کی دنیا میں آنے کے لیے سوال کر سکتا ہے. یہ 76 صفحہ ہے, کتاب ہمارے ہاتھ میں ہے. ایک دفعہ یہ بھی فرمایا میں چاہتا ہوں بہشت اور دوزخ کو ایک لقمہ بنا کر کھا جاؤں تاکہ بے سبب اس کی عبادت کرے, نہ کسی کو جنت کا شوق ہو نہ جہنم کا ڈر ہو, بے سبب اللہ کی عبادت کرے. رب محمد کی قسم, یہ منہج, یہ طریقہ, یہ عقیدہ, یہ گفتگو نہ تو اصحاب محمد الرسول اللہ کی ہے نہ خود محمد الرسول اللہ کی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. یہ انبیاء کی باتیں نہیں ہے, یہ شریعت کے مسئلے نہیں ہے, یہ صوفیاء کے ہیں جنہوں نے ہندوازم کو, بدھ مت کو, یونانیت کے فلسفے کو لے کر اسلام کا چولا پہنایا. اور آگے چلتے ہو تو یہی فوائد فریدیہ صفحہ 82 اور 83 پر بی بی رابعہ بصری آدی کلندری کا ایک جملہ ہے, وہ بھی سن لو. آدی کلندری کہا کرتی تھی پانی اور آگ کو اپنے پاس رکھا کرتی تھی. کس نے بی بی جی یہ پانی اور آگ کیوں رکھی ہے؟ کہا اس پانی سے میں نے جہنم کو بجھانا ہے, اس آگ سے میں نے جنت کو جلانا ہے. تو جہنم دے نیڑے ہو کے ویکھ, ہاں تیری ٹنڈ تے گوال ایک بھی رہ گیا تو مینوں پھڑ لیں. اگے تے ہو
یہ کس کا دین ہے؟ یہ کس کی شریعت ہے؟ یہ کون سی آیت سے تم نے سیکھا ہے؟ یہ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کس حدیث سے اخذ کیا ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بدر میں اپنے اصحاب کو کہتے ہیں وہ بدری صحابہ جن پہ اللہ مالک نے جھانک کر کہا تھا آج کے بعد جو جی میں آئے کرو رب نے تمہیں معاف کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے. پیارے نبی ان کو کہہ رہے اٹھو اٹھو اللہ کی جنت کے لیے. پیارے نبی اپنے ساتھ کھڑے ہوئے احد کے میدان میں انصاری اور مہاجرین کو کہہ رہے ہیں من یردہم عنا وہو رفیقی فی الجنہ. اے میرے صحابہ آج ان کفار کو جو محمد سے دور کرے گا رب اس کو جنت میں محمد کا پڑوس دے گا صلی اللہ علیہ وسلم. یہ اسلام نہیں ہے کہ آپ لوگوں سے کہیں نہ مجھے جنت چاہیے نہ جہنم کا ڈر ہے. آگ سے جہنم جنت کو جلا دوں پانی سے جہنم کو بجا دوں. مزید کہتے ہیں مولوی صاحب تم قوالوں کا رد کر کے خوش ہو جاؤ ہماری جاہل عوام کا رد کرو اور سمجھو اپنے آپ کو کہ ہم دین کے ٹھیکیدار بن گئے. اعلی حضرت سے ٹکر لینا ان کے غلاموں سے ٹکر لینا تمہارے بس کی بات نہیں ہے. اعلی حضرت کا نام آیا ہے اللہ نے موقع دیا تو اعلی حضرت کے عقیدے اور ان کی حقیقت کو بیان کریں گے. گفتگو لمبی نہ ہو جائے اس لیے آگے چلتے ہیں. ہم یہی تو عرض کرتے ہیں حضرت جی آپ نے اپنی عوام کو جان بوجھ کے جاہل رکھا ہوا ہے تاکہ جب تک جاہل رہیں گے تب تک ہی تمہارے مرید رہیں گے اور جب یہ علم کی دنیا میں آ گئے تو تمہاری مریدی ختم ہو گئی. مدینہ شریف سے ایک شخص کا مجھے فون آیا ہے انڈیا کا رہنے والا. اس نے کہا جی میں اسماعیلی آغا خانی ہوں آپ کی تقریریں سنی اللہ کی رحمت سے مسلمان ہو گیا. تو کہا ہمارے امام صاحب کے جو نمائندے ہیں جو خمس اکٹھا کرتے ہیں چندہ لیتے ہیں ان کا فون آیا کہ تو ریال کماتا ہے تو روپے کیوں بھیجتا ہے ریال بھیج. کہا آج کے بعد نہ ریال ملیں گے نہ روپے ملیں گے. میں توصیف الرحمان صاحب کو سن کے الحمدللہ مسلمان ہو چکا ہوں. تم نے اپنی عوام کو جاہل رکھا ہوا ہے ان کو قرآن سے دور رکھا ہے. کیوں؟ جب تک وہ جاہل ہے تمہارے قبضے میں ہے. انڈیا پاکستان کے مولویوں بتاؤ جس لڑکے کا تمہیں پتا لگے کہ وہ سعودی عرب جا رہا ہے کمائی کے لیے روکنے کی کوشش نہیں کرتے اس کو پیسوں کی آفر نہیں کرتے پیسے لے لے وہاں نہ جانا. کیوں؟ وہاں جائے گا مکتب دعویٰ میں جائے گا جالیات میں جائے گا. جب واپس آئے گا تیرے ایک ہاتھ میں قرآن ہوگا دوسرے میں صحیح بخاری ہوگی. پہلے تو پاؤں چوما کرتا تھا پھر تو سیدھا کھڑا ہو کر ایک ہاتھ سے سنت کے مطابق سلام لے گا. ہماری پیری مریدی پہ لات پڑ جائے گی. آپ نے خود تسلیم کیا کہ تم ہماری جاہل عوام کا رد کرتے ہو. بھائی اس جاہل عوام کو قرآن پڑھا کے ان کی جہالت دور کر دو. تم نے عوام کو جاہل رکھا اور مولوی سارے دلائل کو جاننے کے باوجود صرف اپنے پیٹ کے دھندے کو چلانے کے لیے اس جہنم کا کاروبار کر رہے ہیں. اپنی عوام کو اس لیے حق نہیں بتاتے کہ پھر ان کا کھانا پینا تیجا ساتواں نواں دسواں چالیسواں کل برسی چھوٹی گیارہویں بڑی گیارہویں اب تو گیارہویں سے آگے بارہویں بھی چل پڑی بارہویں شریف تیرہویں شریف ستارہویں شریف. ایک شریف کا نام تمہیں مل گیا جس کے ساتھ چاہے لگا دو بھلے وہ حضرت کی کتی شریف کیوں نہ ہو. اے بابا جی دی کتی شریف ہے اے بھی چیلا کٹ دی سی نال بیک ہے. یہ قبر پرستی کا وہ جرم ہے اللہ کی قسم کسی کو دکھ دینے درد کے لیے یہ الفاظ ہم اپنی زبان سے ادا نہیں کرتے. یہ وہ جرم ہے جو یہود و نصارہ سے چلا ان کی امتیں ہلاک ہو گئی آج کلمہ پڑھنے والی امت بھی ہلاکت کے کنارے پہ کھڑی ہے. آپ کو یہ تو دکھ ہوا کہ ہم نے قوال کا رد کیا لیکن قوال کے کفریہ جملے سن کر ہمارے کان ترس گئے کہ آپ بھی ایک جملہ کہہ دیتے کہ قوال نے جو کہا غلط کہا. آؤ قوال کا میں جملہ سناتا ہوں اس نے کیا کہا. وہ کہتا ہے پڑھی نمازیں رکھے روزے جنت پالی ملا. غریب نواز صاحب کا قوال ہے یہ. پڑھی نمازیں رکھے روزے جنت پالی ملا ہم خواجہ کے عشق میں ڈوبے ہمیں مل گیا اللہ. ایڈا سوکھا رب مل گیا تھانوں نہ نماز پڑھی نہ روزہ رکھیا. مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے قدم سوج گئے نماز پڑھ پڑھ کے لمبے رکوع اور سجدوں سے قدم سوج گئے. مومنوں کی ماں کہتی ہے آقا آپ کے ذمہ تو کوئی گناہ نہیں ہے معصوم عن الخطا ہے اتنے لمبے سجدے کیوں کرتے ہو. کہا عائشہ جس رب نے اتنا کرم کیا ہے اس کا شکر گزار بندہ نہ بنوں. پیارے نبی تو اپنے صحابی کو کہے
اور خواجہ صاحب کے عشق میں ڈوب کے اللہ پانے کا جھوٹا خواب دیکھنے والے کروڑ خواجہ ہو محمد کے صحابی کے قدم کی جوتی کے برابر بھی نہیں ہو سکتے. یہ جملہ میرا نہیں ہے، امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کا جملہ. سناؤں؟ پوچھنے والا پوچھتا امام صاحب صحابی اور امام میں کیا فرق ہے؟ پیر فقیر نہیں، امام اور صحابی میں کیا فرق ہے؟ کا صحابی گھوڑے پہ بیٹھ کے دوڑ رہا ہو، اس کی سومو سے مٹی اڑ رہی ہو، امام اس کے ایک ذرے کے برابر بھی نہیں پہنچ سکتا. صحابی کہہ رہے اللہ کے نبی جنت چاہیے، جنت میں آپ کا پڑوس چاہیے. آپ نے یہ درس نہیں دیا میرے عشق میں ڈوب کے اللہ پالے جنت کی کیا ضرورت ہے؟ کہا کثرت سے نمازیں پڑھ. اور قوال کفر کر رہا ہے نماز کی توہین کرتے ہوئے، روزوں کی توہین کرتے ہوئے، جنت کی توہین کرتے ہوئے. میرے جملے کو یاد رکھنا، ایک ہے اسلام کی بات پہ عمل نہ کرنا، ایک ہے شعائر اسلام کا مذاق اڑانا. عمل نہ کرنا گناہ ہے، مذاق اڑانا کفر ہے. سمجھاؤں؟ داڑھی نہیں رکھ رہا کوئی، شیو کرتا ہے، گنہگار ہے، خطاکار ہے، داڑھی کا مذاق اڑاتا ہے داڑھی، اور یہ قوال مجرم مذاق اڑاتا ہے. پڑھی نمازیں، رکھے روزے، جنت پالی ملا، وہ داڑھی کا مذاق اڑا رہا ہے یوں ہاتھ کر کے. ایک ہے داڑھی نہ رکھنے والا گنہگار، ایک داڑھی پہ اعتراض کرنے والا، مذاق اڑانے والا، توہین کرنے والا وادی کفر میں جاتا ہے، کیونکہ اللہ کی بھیجی ہوئی شریعت کے ایک مسئلے کا مذاق اڑایا. اس نے نماز کا مذاق اڑایا، اس نے روزوں کا مذاق اڑایا، اس نے جنت کا مذاق اڑایا، اور اللہ تک پہنچنے کا وہ راستہ بتایا نہ قرآن میں ہے وہ راستہ، نہ حدیث محمد کریم میں ہے وہ راستہ صلی اللہ علیہ وسلم. آپ کے ایمان پہ کوئی حرف نہیں آیا قوال کے اس کفر کو سن کے؟ ہمیں پکڑنے کے لیے تو کھڑے ہو گئے. اس مجرم کے جواب میں آپ نے چند جملے کہے ہوتے. آؤ قرآن حکیم کی آیت سے اس قوال کے عقیدے کا رد کرتے ہوئے ہم آپ کو سناتے ہیں سورۃ الانبیاء آیت نمبر 90. اس میں اللہ اپنے انبیاء کا ذکر کرتا ہے، پیر فقیر بابے کی بات نہیں، یہاں انبیاء کا ذکر ہے. انہم کانوا یسارعون فی الخیرات، یہ وہ پاکیزہ ہستیاں ہیں جو خیر کے کاموں میں دوڑ لگایا کرتے تھے، بڑھ چڑھ کے خیر کے کاموں میں حصہ لیتے تھے. وَيَدْعُونَنَا رَغَبًا وَرَهَبًا وَكَانُوا لَنَا خَاشِعِينَ. یہ انبیاء کی جماعت، یہ اللہ کے پیارے، یہ بزرگ ہستیے، یہ وہ لوگ تھے جو ہمیں لالچ، تما، ڈر اور خوف کے ساتھ پکارتے تھے. نبی کی بات ہے، رابعہ بصری کی نہیں. وہ تو کہتی ہے جنت کو جلا دوں، جہنم کو بجا دوں، بے لوس ہو کے مدد کروں. قرآن کہتا ہے میرے جو انبیاء ہیں وہ جنت کی تمام ہے، جہنم کے ڈر سے اس کے درمیان میں رہ کے اللہ کی عبادت کرتے ہوئے اللہ کو راضی کیا کرتے تھے. وَكَانُوا لَنَا خَاشِعِينَ، ہمارے سامنے عاجزی کرتے تھے. یہ مولوی صاحب کہتے ہیں میں نے صرف توصیف صاحب کا ایک جملہ پکڑا ہے، اس جملے پہ میری گرفت ہے کہ توصیف الرحمان نے کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بیان کرتے ہوئے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، اللہ نے مجھے جنت دکھائی، میں نے اپنا ہاتھ آگے بڑھایا کسی پھل کے خوشے کو توڑنے کے لیے، اللہ نے مجھے جہنم دکھائی، میں نے اپنا سایہ دیکھا. یہ کہتے ہیں میں چیلنج نہیں کرتا بلکہ گزارش کرتا ہوں کہ یہ کس حدیث میں الفاظ موجود ہیں، وہ حدیث مجھے بتاؤ، وہ حدیث ہمیں دکھاؤ. میں عرض کرتا ہوں حضرت آپ نے حدیث پڑھی ہوتی تو آپ کو حدیث سے کوئی محبت اور پیار ہوتا تو حدیث کا علم ہوتا. آؤ ہم آپ کو حدیث بتاتے ہیں. یہ ہمارے ہاتھ میں کتاب ہے الشریعہ، جس کے رائٹر ہیں امام ابو بکر الاجری، اور اس کتاب میں امام صاحب نے اہل سنت کے عقائد کی احادیث آئی ہیں ان کو جمع کیا ہے. حدیث نمبر 940 سنیے، سیدنا انس بن مالک سے روایت ہے، وہ فرماتے ہیں صلینا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھی، صلاۃ الصبح صبح کی نماز پڑھی، فجر کی نماز ہم نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پڑھی. فبینا ہوا فی الصلاۃ مد یدہ ثم اخرھا، وہ نماز کی حالت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مد یدہ اپنے ہاتھ کو آگے بڑھایا، ثم اخرھا پھر اپنے ہاتھ کو پیچھے کیا. نماز سے فارغ ہوئے تو ہم نے سوال کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
صنعت في صلاتك هذه ما لم تصنع في صلاة قبلها, آپ نے اس نماز میں وہ عمل کیا ہے جو اس نماز کے علاوہ ہم نے کسی اور جگہ پہ نہیں دیکھا. قال انی اریت الجنہ عرضت علیہ, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ آگے بڑھایا, صحابی نے پوچھا یہ ہاتھ آگے کیوں بڑھایا, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جواب دے رہے مجھے جنت دکھائی گئی, مجھ پہ جنت پیش کی گئی, میں نے جنت میں خوشے دیکھے. فاردت ان اتناول منها فاوحی الی ان استاخر, میں نے جنت میں خوشے دیکھے, میں نے ارادہ کیا ان میں سے کسی ایک خوشے کو پکڑ لوں. ثم فاوحی الی, پھر مجھ پہ وحی کی گئی, اپنے ہاتھ کو پیچھے کرو, میں اس وحی کی وجہ سے اپنے ہاتھ کو پیچھے کر لیا. ثم عرضت علی النار, پھر اللہ نے مجھے جہنم دکھائی, مجھ پہ جہنم پیش ہوئی. بینی و بینکم, میرے اور تمہارے درمیان. حتی رأیت ظلی و ظلکم, یہاں تک کہ میں نے اپنا اور تمہارا سایہ دیکھا. یہ حدیث رسول ہے, یہ فرمان رسول ہے صلی اللہ علیہ وسلم. ولی صاحب آؤ آپ کو دوسری روایت سناتا ہوں, صحیح ابن خزیمہ حدیث نمبر 892, سیدنا انس رضی اللہ عنہ ورضا سے روایت ہے, اس حدیث کے اندر بھی یہ الفاظ ہیں. ثم عرضت علی النار بینی و بینکم حتی رأیت ظلی و ظلکم, مجھ پہ جہنم پیش کی گئی, تمہارے اور اپنے درمیان میں نے جہنم کو دیکھا, یہاں تک کہ تمہارا سایہ اور اپنا سایہ دیکھا. آئیے المستدرک للحاکم کے اندر حدیث نمبر 8408 کو سنیے. وعرضت علی النار, مجھ پہ جہنم پیش کی گئی. فیما بینی و بینکم حتی رأیت ظلی و ظلکم فیہا, مجھ پہ جہنم پیش کی گئی میرے اور تمہارے درمیان, یہاں تک کہ میں نے اپنا اور تمہارا سایہ اس کے اندر دیکھا. فیہا کے لفظ ہے, یہ اعتراض نہ کرنا, یہاں صرف سایہ دیکھنے کی بات ہے, جہنم میں سایہ نہیں دیکھا. اس حدیث کے اندر لفظ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائے, حتی رأیت ظلی و ظلکم فیہا, اور یہ روایات صحیح ہے. مجھے جہنم دکھائی گئی, میں نے اپنا اور تمہارا سایہ اس کے اندر دیکھا. یہ مولوی صاحب مزید ارشاد فرماتے, ابھی پہلے سوال کر رہے تھے, سوال ہی بنے ہوئے تھے, گزارش ہے ہم چیلنج نہیں کرتے, ہمیں بس حدیث بتا دو کہاں پر ہے. فوراً ہی 110 سے تار نکال کے 220 میں لگا لی, اور کرنٹ اونچا ہوا تو اب سنیے کیا کہتے. بند کرو حدیث کے نام پہ جھوٹ بولنا, بہت دھاندلیاں مچا رکھی ہیں تم نے, تم لوگوں نے حدیث کے نام پہ بڑے دھوکے دیے ہوئے ہیں. حضرت ابھی تو آپ کی گزارشات تھی اور ابھی تو دھمکیاں شروع ہو گئی, نعرے شروع ہو گئے آپ کے, اور دعویٰ کرتے ہو کہ صحیح بخاری کی روایت پڑی ہے, مجھ پہ الزام لگا رہے کہ توصیف الرحمان صاحب نے صحیح بخاری کی روایت پڑھی. کل تک تو اپنے پیروں فقیروں کے بارے میں کہتے تھے کہ ہمارے پیر فقیر کو غیب کی خبر ہے. مولوی صاحب تینوں بھی غیب دی بھائی آن لگ گئی, ان کے ہاں کیا ہے جس کو مرضی غیب دان بنا دے. مجھ پہ الزام لگا رہے ہیں آپ نے صحیح بخاری کی روایت پڑھی ہے. حضرت جی آپ کو کیسے پتا لگا, آپ پہ کب وہی آئی؟ صحیح بخاری سے جو روایت آپ پڑھ رہے ہو وہ عبداللہ ابن عباس کی روایت ہے, جو میں نے پڑھی وہ سیدنا انس سے روایت ہے, اور میری پیش کردہ یہ روایت کہاں کہاں پہ ہے ذرا کان سے. تقلیدی کالے سیاہ, تقلید جامد, شخصی تقلید کے پڑے ہوئے کالے پردوں کو گرانا تاکہ حدیث رسول آپ کے دل میں اتر سکے. الشریعہ للاجری, صحیح ابن خزیمہ, مستدرک حاکم, الاحادیث المختارہ للمقدسی, حدیث نمبر 2136, مسند الشامیین للطبرانی, اور مشکل الاثار للطحاوی, اور یہ امام طحاوی حنفی ہے, وہ اپنی کتاب میں حدیث نمبر 5762 پہ یہ روایت لے کر آئے ہیں. یہ کسی ایک کتاب میں نہیں, کئی کتابوں کے اندر روایت موجود ہے. یہ مولوی صاحب ہمیں گستاخ رسول ثابت کرنے کی ناکام اور نامراد کوشش کر کے جھوٹے کلپ بنا کر ان الفاظ کو اپنی مرضی کا چولا پہنا کر فیس بک اور یوٹیوب پہ چلاتے ہیں تاکہ عوام الناس اہل الحدیث دعات کی گفتگو نہ سنیں, ان سے دور ہو جائے, اور خود ان کی اپنی حالت کیا ہے ذرا سنیے. یہ مولوی صاحب کہتے ہیں, بے عشق محمد پڑھتے ہو بخاری, آتا ہے بخار تم کو نہیں آتی بخاری. بے عشق نبی جو پڑھتا ہے بخاری,
آتا ہے بخار اس کو نہیں آتی بخاری. حضرت جی یہ لفظ عشق گندی بازاری فلمی دنیا کا لفظ ہے, ہے یا نہیں؟ لفظ عشق بازاری دنیا کا, شہوت پرستوں کا. کیا کہتے ہیں وہ, اگر بیوی سے محبت ہونا تو ماں باپ کا مقام یاد رہتا ہے, اور بیوی نال عشق ہو جائے پھر وہی وہی نظر آندی ہے, اور کوئی نظر نہیں آتا. نہ ماں نظر آتی ہے نہ باپ نظر آتا ہے. کیوں؟ عشق میں دیوانہ ہو کے گلی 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 گھومتا ہے. اور یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اس بازاری گندے شہوت پرست لفظ کو استعمال کر رہا ہے. پاکیزہ جذبات کے لیے جو لفظ قرآن اور حدیث میں بھی استعمال ہوا وہ کیا ہے؟ محبت. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. جو محبت کرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے, اس کے لیے جو اللہ سے محبت کرنا چاہے لازم ہے وہ نبی کے پیچھے چلے, پھر اللہ اس کو اپنا محبوب بنائے گا. تو پاکیزہ جذبات میں جو لفظ محبت استعمال ہوئی اللہ کے لیے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے, اصحاب رسول اللہ کے لیے, اہل بیت رسول اللہ کے لیے, اولیاء اللہ کے لیے, وہ لفظ کیا ہے؟ محبت ہے, عشق. مولوی صاحب اگر اتنا ہی آپ کو عشق کا بھوت چڑھا ہوا ہے تو ایک تقریر میں تسلیم کرو, اعلان کرو کہ میں اپنی ماں کا عاشق ہوں, کہو میں اپنی بہن کا عاشق ہوں, کہو لوگوں کے سامنے میں اپنی بیٹی کا عاشق ہوں. کوئی یہ کہے گا؟ کوئی تسلیم کرے گا میں اپنی ماں کا عاشق, اپنی بہن کا عاشق, اپنی بیٹی کا عاشق کہے گا؟ کیوں؟ اس کا لفظ آتے ہی سینما کی دنیا اور فلمی اور شہوت پرست دنیا اور گندی دنیا کے گندے شہوت پرست الفاظ اور ان کا تصور دل میں آتا ہے. جو لفظ اپنی ماں کے لیے, اپنی بہن کے لیے, اپنی بیٹی کے لیے نہیں بول سکتے, آمنہ کے لال کے لیے ظالموں تمہیں وہ لفظ ملا؟ اپنی بہن کا عاشق کہتے ہوئے تمہیں شرم آئے؟ اور عائشہ کے شوہر کے لیے صلی اللہ علیہ وسلم تم اس بازاری لفظ کو استعمال کرو, تمہیں شرم بھی نہ آئے؟ یہ پاکیزہ لفظ نہیں ہے, نہ قرآن میں استعمال ہوا. جاؤ, چیلنج ہے قبر پرستوں کو, قرآن حکیم کے 30 پاروں کو پڑھ لو, کہیں اللہ نے لفظ عاشق عشق استعمال کیا ہو تو ہمیں بھی لا کے دلیل دے دو. اگر نہیں ہم آپ کو آپ کے گھر کی خبریں سناتے ہیں, ناراض ہم سے نہ ہونا, ہم جتنے حوالے دیتے ہیں آپ کے اپنے گھر کے. آؤ, حنفیت کے امام ابن ابی العز الحنفی شرح عقیدہ تہاویہ صفحہ 166 پر اس عشق کی کہانی سنا رہے ہیں, اس کی حقیقت بتا رہے ہیں. فرماتے ہیں, العشق وهو الحب المفرط الذي يخاف على صاحبه منه. عشق حد سے بڑی ہوئی وہ محبت ہوتی ہے کہ اس محبت کے کرنے پر, اس محبت کے نقصان کا کرنے والے پہ اندیشہ رہتا ہے. یعنی وہ عشق کے مقام پہ پہنچ کے پاگل ہو جاتا ہے. وہ انہی صوفیاء کا قصہ مشہور ہے نا, کہ مجنو لیلہ کی تلاش میں جا رہا تھا, کوئی مولوی نماز پڑھ رہا تھا تو اس نے مجنو کو ہاتھ دے کے روکا. انہوں نے کہا کیوں ڈکیا ہے؟ کہتا میں نماز پڑھ رہا, میرے اگوں نہ لنگ, میری نماز خراب ہوتی ہے. کہا سبحان اللہ, میں لیلہ کی تلاش میں ہوں, مجھے کسی کا ہوش نہیں ہے, اور تو اللہ سے لو لگا کے کھڑا ہے, اور تجھے پتہ ہے مجنو یہاں سے گزر رہا ہے, تو پاگل کیوں نہیں ہوا؟ یہ حدیث رسول کا مسئلہ ہے, کوئی آگے سے گزرے تو اسے روک دو, نہ رکے تو اس سے لڑائی کرو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سترا رکھ کے نماز پڑھتے, کوئی گزرنے کی کوشش کرتا, ایک بکری ایک روایت میں آتا ہے کھیل رہی, آپ نے چل کے اپنے جسم کو سترے کے ساتھ لگا دیا تاکہ وہ درمیان میں سے گزر کے آپ کی نماز, نماز ہی کے درمیان میں سے گزرنا گناہ ہے, سترا ہو تو اس کے آگے کوئی گزرنے کی کوشش کرے. آپ نے فرمایا شیطان ہے, اس سے لڑائی کرو, اسے روکو. اور یہ صوفیہ کا عشق ہے, کہا میں تو لیلہ کے عشق میں ہوں, مجھے تو پتہ ہی نہیں میں کہاں سے گزر رہا کہاں سے نہیں گزر رہا. یہ حنفی امام کہہ رہے ہیں یہ وہ پاگل پن کی محبت ہے جس کا نقصان کا اندیشہ ہوتا ہے کرنے والے پہ. ولکن لا یوصف به الرب تعالی, عشق کے لفظ کو اللہ کی طرف منسوب, عشق کے لفظ کو اللہ تعالی کے ساتھ موصوف نہیں کیا جا سکتا. وللعبد فی محبت ربه, بندہ اللہ سے جو محبت کرتا ہے اس محبت کو بھی عشق کا لفظ دیا جا سکتا. یہ پاکیزہ لفظ ہوتا تو رب کے ساتھ جو محبت ہوتی ہے وہاں استعمال نہ ہوتا. جب یہ رب کے ساتھ استعمال نہیں ہو سکتا کہ یہ پاکیزہ محبت کی ترجمانی نہیں کرتا, تو یہ محمد کریم کے ساتھ بھی استعمال نہیں ہو سکتا.
اگرچہ بعض لوگوں نے اس کو اس لفظ کو استعمال کیا ہے لیکن اس لفظ کے ممنوع ہونے کے اسباب پہ اختلاف ہے کہ یہ ممنوع کیوں ہے، اس کو کیوں نہیں استعمال کیا گیا. فقیل عدم توقیف، اس لیے اس کو استعمال نہیں کیا کہ اس لفظ کا وجود نہ قرآن میں ہے نہ حدیث میں ہے. ایک سبب تو یہ ہے، اور امام صاحب اپنی رائے بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں شاید اس کا استعمال اس لیے ممنوع ہے کہ ان العشق محبت مع شہوہ، حنفی امام کا فتویٰ، ابن ابی العز الحنفی رحمہ اللہ اعلان کر رہے لفظ عشق کا استعمال اس لیے بھی ممنوع ہو سکتا ہے کہ یہ عشق اس محبت کی ترجمانی کرتا ہے جس میں شہوت ہوتی ہے، جس میں شہوت ہوتی ہے، اور محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مومن جو محبت کرتا ہے وہ پاکیزہ محبت ہوتی ہے، وہ ایسی محبت ہوتی ہے کہ ماں کہتی ہے بیٹے کو میں ایڑیاں رگڑ رگڑ کے ریت میں لیٹ کے مر جاؤں گی، یا تو رسول کو چھوڑ دے یا مجھے مروا لے. زبان حال سے جواب دیتے ہیں ماں تو ایک ہے، کاش ایک نہ ہوتی، میں ہزار ماؤں کے 100 ماؤں کے بطنوں سے جنم لیا ہوا ہوتا، ایڑیے رگڑ رگڑ کے میرے سامنے ساری کی ساری مر جاتی، سب کو مروا لیتا، محمد کو نہ چھوڑتا صلی اللہ علیہ وسلم. یہ ہم نے آپ کو فتویٰ سنایا ہے حنفی امام کا، لہذا توبہ کیجئے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ پاکیزہ ہستی ہے، ان کی طرف جو نام استعمال ہوگا وہ بھی پاکیزہ ہوگا. یہ کہنا جرم ہے کہ ہم عاشق رسول ہیں، کذاب ہیں یہ کہنے والے. مومن رسول سے محبت کرتے ہیں، پیار کرتے ہیں، اور ایسی محبت کرتے ہیں کہ محمدی بننے کے بعد نہ انہیں رضوی بننے کی ضرورت ہوتی ہے نہ سہر وردی بننے کی ضرورت ہوتی ہے، ان کے سینے پہ پھول سج جاتا ہے محبت رسول اللہ کا صلی اللہ علیہ وسلم. یہ حضرت عوام کو بھڑکا کے اپنے مذموم مقاصد پورا کرنے کی ناکام اور نامراد کوشش کرتے ہیں. لاہور سے ایک صاحب کا مجھے فون آیا، اس سے پہلے وہ مجھے فون کر کے بڑی گالیاں دیا کرتے تھے، میں انہیں گالیاں سن کے دعائیں دیا کرتا تھا. تو ایک دن اس کا پھر فون آیا، میں نے کہا اللہ خیر کرے، پھکا آن لگا ہے. پھر میں نے اٹھا لیا، السلام علیکم. وعلیکم السلام. جب مجھے کوئی فون کر کے تھا نا کون، میں سمجھتا ہوں بس ریڈی ہو، جب پھاٹک کھلنے والا ہے. ایک بیچارے نے، غریب نواز کے پجاری نے مجھے فون کیا، جتنی گالیاں دے سکا دے لی، میں چپ کر کے سنتا رہا اس کی ہدایت کی، اسے دعائیں بھی دیتا رہا، اللہ تجھے معاف کرے، اللہ تیری زبان پاک کرے، اللہ تیرا سینہ پاک کرے. تو جب اس کی گالیوں کا سٹاک ختم ہو گیا تو مجھے کہنے لگا، انڈیا سے فون کر رہا تھا، تیرے منہ میں زبان نہیں ہے کیا؟ میں نے کہا صاحب میرے منہ میں زبان ہے، میری زبان تیری زبان سے کافی لمبی ہے، لیکن میں نے جس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھا ہے اس نے مجھے یہ زبان یوں استعمال کرنے کی اجازت نہیں دی. تم جس پیر صاحب کی بیعت کیے ہوئے ہو صبح شام حجرے میں بٹھا کے صرف گالیاں بکواتا اور کچھ نہیں سکھاتا. یہ کہہ کے فون بند کر دیا. اس صاحب کا لاہور سے فون آیا، میں نے کہا جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. مجھے امید تھی شاید کوئی پھکے کٹے گا. وہ آگے سے معافی مانگ رہے ہیں، حضرت معاف کر دے. کیا ہوا؟ جی بس پہلے یہ کہیں میں نے آپ کو معاف کر دیا. میں کہا جرم تو بتاؤ کیا کیا ہے، معافی کس بات کی؟ کہا میں ایک مولوی نے مجھے کہا کہ یہ بڑا گستاخ رسول ہے، اس کو رج کے گالیاں دے. یوٹیوب پہ کلپ بنایا ہوا ہے میرے نام سے اور اس پہ لکھا ہوا ہے اگر آج آپ نے توصیف الرحمان پہ لعنت نہیں کی تو یہ اس کا نمبر ہے، فون کر کے ابھی لعنت کرو. وہ کسی سلفی پٹھان نے پڑھ لیا، سچا واقعہ سناتا ہوں، سلفی پٹھان بھائی نے پڑھ لیا. اس نے فون کر کے مجھے اٹھاتے، او تم بےمان ہے، تمہیں شرم نہیں آتی ہے؟ شیخ توصیف الرحمان تو بہت غٹ عالم دے، دا سلفی ملا دے، تم اس کو گالی دیتا ہے، تمہیں شرم نہیں آتی ہے تم؟ میں نے جب اس نے سارا ٹھنڈا کر لیا غصہ، میں نے کہا بھائی کس سے بات کر رہے ہو؟ کہا جس بےمان نے یہ کلپ بنایا اس سے بات کر رہا ہوں. میں نے کہا میں تو توصیف الرحمان کر رہا ہوں. او شیخ صاحب معاف کرنا، معاف کرنا، میں تو سمجھا تھا کسی بریلوی نے کلپ بنایا، اسی کا نمبر ہے. تو اس نے کہا مجھے مولوی صاحب نے کہا کہ اس کو صبح شام گالیاں دیا کرو. میں نے اس کی بات سن کے گالیاں دینی شروع کر دی، لیکن جب آپ نے گالیوں کے جواب میں مجھے دعائیں دی تو میرے دل میں آیا کہ اس مولوی کو سنو تو صحیح کہتا کیا ہے. مولوی نے تو کہا تھا یہ گستاخ رسول شاطب رسول ہے. اور جب میں نے آپ کی سیدتوصیف.com پہ جا کے تقریریں سنی تو اب میں رو رہا ہوں، معافی مانگ رہا ہوں. آپ تو رسول اللہ کی محبت کا درس دینے والے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. تو ان مولویوں کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ پنگا ہو، فساد ہو، لڑائی ہو، جھگڑا ہو، دو چار کو مار دے، ان کی سیاست گرم رہے. مگر حقیقت کیا ہے؟ آئیے اس کڑوی حقیقت سے میں پردہ اٹھاؤں کہ اس مولوی صاحب نے اپنی زبان سے
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں وہ الفاظ کہے، اللہ کی قسم میرے جملوں کو یاد کرنا، وہ کائنات کا کوئی انسان ہو، وہ کسی مسلک سے تعلق رکھتا ہو، وہ کسی جماعت کا فرد ہو، اگر اس کے دل میں محبت رسول کا ایک ذرہ ہے، مسلمان مر سکتا ہے، کٹ سکتا ہے، رسول اللہ کے بارے میں وہ لفظ زبان سے ادا نہیں کر سکتا جو مولوی فاروق بریلوی نے اپنی زبان سے اپنی تقریر میں ادا کیے. آئیے وہ الفاظ سناؤں. وہ کہتا ہے مجھے اس پر کوئی تبصرہ نہیں کرنا کہ مولوی توصیف نے کہا کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نے اپنا سایہ جہنم میں دیکھا، مجھے اس پر کوئی تبصرہ نہیں کرنا کہ تم نبی کا سایہ مانتے ہو یا نہیں مانتے، بے سایہ نبی مانتے ہو یا سایہ والا نبی مانتے ہو، یا معاذ اللہ تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جہنم میں مانتے ہو یا نہیں مانتے. انا للہ و انا الیہ راجعون، انا للہ و انا الیہ راجعون. اے مولوی صاحب کاش تیری زبان پہ فالج گر جاتا یہ جملے اپنی زبان سے ادا کرتے ہوئے، کاش تیرے اندر غیرت ایمان نہیں ہوتی تجھے روک لیتی زبان سے یہ جملہ. کوئی کلمہ پڑھنے والا کیسے ادا کر سکتا ہے کہ نعوذ باللہ تم نبی کو جہنم میں مانتے ہو یا نہیں مانتے؟ اس سے بڑا کافر کوئی نہیں، اس سے بڑا مجرم کوئی نہیں، وہ مرتد انسان ہے جو مصطفیٰ علیہ السلام کے بارے میں اس طرح کے تصور کو اپنی زبان کے نوک پہ لا رہا. فتنہ اور فساد کی آگ بھڑکانے کے لیے تمہیں عزت رسول پہ بھی حملہ کرنا پڑے تو تمہاری زبان شرم نہیں کرتی، بک دیتی ہے جو دل میں آتا ہے. آپ کہتے ہو یہ حدیث کہاں ہے؟ ہم نے یہ حدیث نہیں پڑھی. حدیث پڑھنے کا شوق ہے تو اہل حدیث مدرسے میں داخل ہو کر کسی شیخ کے سامنے بیٹھ کے حدیث پڑھ لو. تمہارے تو مدرسے میں آخری سال میں حدیث کا دورہ ہوتا ہے، دورہ دورہ سمجھتے ہو نا، دورہ پڑتا ہے ان کو. ایک سال میں پوری کتب ستہ کو ایک دن میں بیٹھ کے پچاس پچاس ساٹھ ساٹھ ور کے. آپ کے مدرسے میں سات سال بابوں کا کلام، پیروں کی باتیں پڑھائی جاتی ہیں اور آخری سال صرف دورہ ہوتا ہے حدیث کا، اور ایک سال میں حدیث کی ہر کتاب کو پڑھا دیا جاتا ہے. اور جو حدیث آپ کے اپنے مذہب سے اختلاف کرتی کہتے ہیں حدیث تو ٹھیک ہے پر ہمارے مذہب کے خلاف ہے، اس کو کنڈم کر دیا جاتا ہے، اس کی تاویل پیش کی جاتی ہے. ویسے آخر میں میں آپ کو صحیح بخاری کی ایک روایت میں بھی سناتا ہوں، ذرا کان کھول کے سنیے. حدیث نمبر 6120 ہے. قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم ان مما ادرک الناس من کلام النبوہ نبوۃ الاولی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ پہلی نبوتوں سے جو کلام لوگوں تک پہنچا وہ کیا ہے؟ اذا لم تستحی فاصنع ما شئت، جدو حیا مک جوے جو جیج آوے کر بیٹھو، حیا نہ رہے جو دل میں آئے کرو. جب تک حیا باقی رہتی ہے تو انسان پیمانہ اور ترازو گرنے نہیں دیتا. اللہ سے دعا ہے اللہ ہمارے حال پہ رحم فرمائے، اللہ ہمیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت پہ زندہ رکھے. محبت رسول پہ ہی ہمیں موت آئے، اس حال میں موت آئے ہمارا دل اللہ کی محبت سے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے، اہل بیت کی محبت سے، صحابہ کرام کی محبت سے بھرا ہوا ہو. اللہ کی محبت سب سے اوپر، سب سے افضل، سب سے اعلیٰ، اور پھر اس کے بعد مصطفیٰ کی محبت، پھر آپ کے اہل بیت کی محبت اور آپ کے اصحاب کی محبت، آپ کے اولیاء اللہ کی محبت. اللہ ہمیں اپنی محبت نصیب فرما دے. اے اللہ ہمیں اپنے پیاروں کی محبت عطا فرما دے. اے اللہ ہمیں وہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما جو تجھ تک پہنچنے، تیری محبت کو پانے کا ذریعہ بن جائے. اے اللہ ہمیں وہ اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما جن اعمال کے کرنے سے تو راضی ہو کے ہمارے چہروں کو جہنم پہ حرام کر کے جنت میں داخل فرما دے. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم.